इंसान पंहिंजो पाण में विढ़ी रहिया आहिनि, केॾी महिल हिंदू मुस्लमान विढ़ी रहिया आहिनि, केॾी महिल इंडिया पाकिस्तान विढ़ी रहियो आहे, केॾी महिल सिंधी मुहाजिर विढ़ी रहिया आहिनि। त उनखे मां सम्झणु चाहियां थो। ऐं शेख अयाज़ लिखियो त ज़िंदगी जो सफ़र अचे पूरो थियो आहे, मूंखे एतिरी मोहलत न मिलंदी जो पंहिंजे जहिड़े पंहिंजी शाइरीअ जी हक़ीक़त जो, पंहिंजी शाइरीअ खे हक़ीक़त जो रूप वठंदे ॾिसी सघां। ऐं मुंहिंजी शाइरी यकीननि हक़ीक़त जो रूप वठंदी, पर उनजो मूंखे पूरो यकीन आहे। हिन अभागे बरे सगीर जे सूरनि जो ॿियो को इलाज आहे ई कोन। अयाज़ सम्झे थो त अयाज़ जी शाइरी न सिर्फ़ु पाकिस्तान जे अंदरि जेके दर्द ऐं दुख ऐं पीड़ा आहिनि उन्हनि जो इलाज आहे, पर हिन पूरे बरे सगीर जे पीड़ा जो इलाज अयाज़ जे शाइरीअ में आहे। छो त अयाज़ पाण चयो आहे त अयाज़ आ शाइर मोहब्बत अड़े ज़माना। हाणे मां गुज़ारिश कयां थी आसिफ़ फ़रख़ी साहब खे त अचनि ऐं शेख अयाज़ जे हवाले सां पंहिंजा ख़्यालात तव्हां सां वंडनि। तव्हां सभिनी जे भरपूर ताड़ियुनि में बहुत शुक्रिया अरफाना मल्ला। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अयाज़ मेलों के मुंतज़मीन का, अमर सिंधु का, अरफाना मल्ला, ताज साहब का, मुसर्रत साहिबा का और आप तमाम हजरात का जिन्होंने ये इतना अहम और इतना खूबसूरत प्रोग्राम तरतीब दिया है। मेरा ख़्याल है कि ये इस मौके की अहमियत और मुनासबत इस वजह से भी बहुत ज़्यादा है कि ये अयाज़ को सेलिब्रेट करने का, अयाज़ का जश्न मनाने का अवामी मज़हर है। अयाज़ को हम सेलिब्रेट कर रहे हैं उस धरती के हवाले से, उस फोकलोर के हवाले से, उस दंत कथा के हवाले से जिसका बहुत गहरा ताल्लुक़ अयाज़ से है, जिसने अयाज़ को जन्म दिया। ये अयाज़ की पॉपुलर शख्सियत, अयाज़ की जो एक अवामी रूप है, उसका बहुत बड़ा इजहार है। मैं एक बात और कहना चाहूँगा, अभी अरफाना ने ये कहा कि अयाज़ सिंध की, सिर्फ सिंध की ही नहीं बल्कि पूरे बर्रसगीर की, जनूबी एशिया की, पूरे इंसान की पीड़ा के लिए अपने आप को एक मसीहा के रूप में देखते थे। ऐसा मसीहा जिसका मरहम या जिसका दरमान शायरी के ज़रिए है। हमारे ज़माने के दुख, हमारे ज़माने के दर्द, हमारे ज़माने की तकलीफ़ें, सियासत के हाथों ये दर्द बढ़ते हैं, सियासत के हाथों ये ज़ख्म लगते हैं और सियासत इन ज़ख्मों को मिटाने का, इन पे मरहम लगाने का कोई अमल नहीं कर सकती। ये अमल शायरी से, अदब से, नस्र से, अफसाने से और अयाज़ की फ़िक्र से मुमकिन है। तो हमें इसको पहचानना और इसके साथ अपना रिश्ता जोड़ना बहुत ज़रूरी है। अभी अमर सिंधु ने ज़िक्र किया कि उन्होंने एक क्वेश्चनर बनाया था यूनिवर्सिटी के तालिब इल्मों के लिए और सवालनामा भेजा था। मैं सोच रहा था कि अगर वो सवालनामा मैं पढ़ लेता तो मैं यकीनन फ़ेल हो जाता, क्योंकि मैं अयाज़ के हवाले से क्या लिखता। मैं शायद यही लिखता कि अयाज़ आफाकी शायर हैं, आलमगीर शायर हैं और वो हमें दुनिया से जुड़ने का, दुनिया से समझने का एक ज़रिया फ़राहम करते हैं। लेकिन मैं ये भी कहना चाहूँगा, अमर से मुतालबा या दरख्वास्त करना चाहूँगा कि जिस तरह आपने हैदराबाद की मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटियों को दावत दी, मैं चाहूँगा कि अगले साल आप हबीब यूनिवर्सिटी के तालिब इल्मों को भी इसमें शिरकत करने का और वॉलंटियर करने का मौका दें। ख़ास तौर पे इसलिए कि हमारी यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म सिंधी ज़बान पढ़ते हैं, सिंधी ज़बान से मोहब्बत करना और सिंधी ज़बान के शऊर के ज़रिए से अपने वतन को पहचानना शुरू करते हैं। शेख अयाज़ उनके निसाब का हिस्सा है। आपने सहर इमदाद का जिक्र किया था, वो हमारे यहाँ पढ़ाती हैं, तो हम इस हवाले से क्यों ना आपके साथ मिलें, आपके साथ ताउन करें ताकि हम अयाज़ की फ़िक्र को आगे लेके चल सकें। अयाज़ की फ़िक्र, जैसा अभी जाहिदा हिना ने भी कहा था कि एक पुल का काम देती है, वो किसी एक दायरे में महदूद नहीं है। मुझे अयाज़ के पास जाने का भी इत्तेफाक हुआ, उनसे मिलकर बात करने का। शाह मोहम्मद पीरज़ादों के साथ मिलकर मैंने उनका अंग्रेज़ी में तर्जुमा शुरू किया, फिर हमने कुछ चीज़ें उर्दू में तर्जुमा की। उर्दू में ख़ास तौर पे इसलिए कि फ़हमीदा रियाज़ के हवाले से शेख अयाज़ का नाम उर्दू पढ़ने वालों के लिए बहुत मानूस हो चुका था और हमें मालूम था कि शेख अयाज़ उर्दू में भी उतने ही बड़े शायर हैं जितने और उस दौर के शायर। लेकिन शेख अयाज़ की एक खुसूसियत जिसका मैं ख़ास तौर पर ज़िक्र करना चाहूँगा, जो उनको इस दौर के दूसरे शायरों से मुमताज़ करती है, शेख अयाज़ ने कभी अपने आप को इस्टेब्लिशमेंट से जोड़ने की कोशिश नहीं की। जो स्टेट का नैरेटिव था,
اسٹیٹ کا بیان تھا، شیخ ایاز کا بیان ہمیشہ اس کے خلاف رہا۔ 1965 کی جنگ میں، 1971 کی جنگ میں انہوں نے اسٹیٹ کی طرف سے قومی ترانے لکھنے کی، جنگ کے گیت گانے کی پیشکش کو کبھی قبول نہیں کیا، بلکہ جنگ سامنے آئی تو انہوں نے دشمن ملک کے آدمی کی طرف دیکھا تو انہیں نارائن شام کے روپ میں اپنا دوست نظر آیا، اور انہوں نے نارائن شام سے کہا ساموا سنگرام۔ تو نارائن شام کی دوستی کا جو سنگرام ہے وہ شیخ ایاز کا ایسا پیغام ہے جو ہمیں اردو کے، ہماری دوسری پاکستانی زبانوں کے کسی شاعر کے ہاں نظر نہیں آتا۔ شیخ ایاز کی یہ بات بڑی اہم ہے، اور جب ہم انہیں اسٹیٹ نیریٹو کے کاؤنٹر جاتے ہوئے دیکھتے ہیں تو ہمیں شیخ ایاز کو سلام کرنے کا جی چاہتا ہے، کیونکہ یہ خصوصیت ہمیں کسی اور شاعر کے یہاں نہیں ملتی۔ شیخ ایاز کی شاعری کا میں خاص طور پہ ذکر کرنا چاہوں گا۔ ایک دلچسپ بات یہ ہوئی کہ شیخ ایاز کے ساتھ ایک پروگرام منایا گیا ریلوے انسٹیٹیوٹ میں، شیخ ایاز کی سالگرہ تھی۔ شیخ ایاز نے مجھے فون کیا کہ اس میں مضمون تم پڑھو گے۔ میں بہت ڈرا، میں بہت گھبرایا، اس لیے کہ میں سچ بتاؤں شیخ ایاز کی شاعری کا شاید 5% حصہ بھی نہیں سمجھ سکتا، لیکن انہوں نے مضمون پڑھنے کو کہا، وہ مضمون ان کے سامنے پڑھا گیا، انہوں نے اس کو بہت پسند کیا، ولی رام ولبھ صاحب سے اس کا ترجمہ کرایا، اپنے مجموعے میں شامل کیا اور بے حد حوصلہ افزائی کی، اور پھر مجھے بتایا 1948 میں جب تمہارے والد یعنی ڈاکٹر اسلم فروخی کا ذکر کیا، وہ کراچی آئے تھے تو میں ان کو بہانے سے گانا سننے کے لیے لے جاتا تھا۔ تمہیں انہوں نے نہیں بتایا ہوگا، میں تمہیں یہ بتانا چاہتا ہوں۔ انہوں نے شوخی اور شرارت کے ساتھ یہ بات اپنی آپ بیتے میں بھی لکھ دی۔ میں نے اپنے والد کو بتایا تو انہوں نے کہا شیخ ایاز نے مجھ سے کہا تھا فلاں جگہ گانا سننے کے لیے چلتے ہیں، کیونکہ وہ جو گانے والی ہے اس کا تلفظ بہت اچھا ہے۔ تو میں نے جا کے دیکھا، تلفظ بہت اچھا تھا مگر اس کے علاوہ بھی بعض چیزیں بہت اچھی تھیں۔ تو شیخ ایاز نے یہ بات بہت دلچسپی کے ساتھ لکھی اور اپنی آپ بیتی میں ذکر کیا میرا کہ یہ مجھے کتاب پڑھنے کو دے گیا ہے اور کتاب کا تقاضا کر رہا ہے کہ میری کتاب پڑھ کے واپس کریں۔ شیخ ایاز کی الماری میں اردو کی، انگریزی کی بے تحاشا کتابیں لگی ہوئی تھیں، وہ ان کتابوں کو پڑھتے جاتے تھے، ان کے بارے میں بات کرتے تھے، اور ایسا محسوس ہوتا تھا کہ دور جدید میں شاعری کی جو میوز ہے، شاعری کے جو فرشتے ہیں، شاعری کی جو سروش غیبی ہے، وہ شیخ ایاز سے ہم کلام ہو رہی ہے۔ دیکھیے شیخ ایاز کے ساتھ ایک بڑی منفرد اور یونیک بات ہے جس کو جو اردو کے یا پاکستان کی زبان کے شاید ہی کسی شاعر کو میسر آئی ہو۔ شیخ ایاز کو 3 روایتوں نے کہ سرچشمے نے سیراب کیا۔ شیخ ایاز جیسا کہ ابھی ہم نے دیکھا شاہ لطیف کے بعد سے سندھی شاعری کی سب سے بڑی آواز ہے، اور شاہ لطیف ہی نہیں، انہوں نے سچل کا بھی ترجمہ کیا، سامی کا بھی ترجمہ کیا، سب کو پڑھا تو سندھی روایت میں ڈوبے ہوئے۔ اس کے ساتھ ساتھ شیخ ایاز کی خاص بات یہ تھی کہ وہ فارسی اور اردو کے بھی اتنے ہی بڑے پارق تھے۔ نہ فارسی ان کے لیے اجنبی زبان تھی، نہ اردو دوسری زبان۔ میں نے یہ دیکھا کہ اردو کے جدید ترین شاعروں کے مجموعے ان کے پاس آتے تھے اور وہ ان کو پڑھتے تھے اور ان کے بارے میں شوخ کمنٹ کرتے تھے، ہنستے بھی تھے، خوش بھی ہوتے تھے اور ان کا ذکر کرتے تھے۔ پھر اس کے ساتھ تیسری جو بہت بڑی روایت جس نے ایاز کو سیراب کیا وہ روایت تھی انگریزی کی۔ وہ انگریزی کے بے تحاشا ترجمے پڑھتے تھے اور کہتے تھے دیکھو یہ شاعر کتنا اچھا ہے، مگر میں بھی تو بہت اچھا شاعر ہوں، میرا کلام انگریزی میں نہیں چھپا اس لیے تم لوگ نہیں مانتے۔ تو ہم نے شیخ ایاز کا ترجمہ شروع کیا۔ شیخ ایاز کو یقین تھا کہ وہ ترجمہ جب چھپے گا تو ان کو نوبل پرائز مل جائے گا، لیکن ہماری بدقسمتی کہ شاید ایسا ہو جاتا، لیکن وہ ترجمہ مکمل ہونے سے پہلے ہی شیخ ایاز کا انتقال ہو چکا تھا۔ وہ کتاب چھپی مگر شیخ ایاز کے انتقال کے بعد۔ اس کتاب کو پڑھ کر ہمیں یہ اندازہ ہوا کہ شیخ ایاز صرف سندھ کے ہی نہیں، دنیا کے، جنوبی ایشیا کے اتنے بڑے شاعر ہیں، اور ان میں صرف نیٹیوزم یا مقامی رنگ نہیں ہے، وہ آفاقی شاعر ہیں۔ تو ایک شاعر کو پڑھ کر آپ پوری دنیا، اس پورے زمانے اس سے روشناس ہو جاتے ہیں۔ غور کیجئے تو ایاز کے علاوہ یہ صفت کس میں موجود ہے؟ ایاز کو پڑھنا اپنے پورے دور کو پڑھنا اور سمجھنا ہے۔ تو اس کوشش پر میں ایاز میلوں کے محتمین کو شکر گزار ہوں، ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ نئی نسل کو ایاز سے روشناس کرنے کا ایک اور موقع ملا۔ ہمیں ایسے ہی موقع ملتے رہنے چاہیے ایاز میلوں میں بھی اور ان تمام تقریبات میں
جو ایاز کے حوالے سے یا ادب کے حوالے سے ہمارے سندھ میں پاکستان میں ہوتی ہیں. لیکن میری ایک بہت بڑی خواہش ہے کہ ہم یہ بھی تو وہ دن دیکھیں کہ ہمارا کوئی محکمہ شیخ ایاز کی آتم کتھا اور ان کی جو دوسری کتابیں ہیں وہ پاکستان کی زبانوں میں ترجمہ کر کے شائع کریں. شکریہ.